اس کے بعد کہا گیا کہ تین چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہدایت کی راہ میں حائل ہو جاتی ہیں، آدمی کو ہدایت نہیں ملتی. کیا بات کہی گئی ہے، وقالوا قلوبنا في اكنة مما تدعون اليه وفي اذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل اننا عاملون. کہا گیا کہ تین چیزیں یہ ہدایت کی راہ میں رکاوٹ ہوتی ہیں اور ہدایت دل کے اندر نہیں پہنچتی. کیسے؟ ایک تو دل کے اوپر غلاف پڑا ہوا، مثلا یہ دل ہے، یہ دل ہے. اب ظاہر ہے کہ ہدایت کی بات آنے کے لیے ضروری ہے کہ دل کے درمیان اور یہ جو ہدایت آ رہی ہے اس کے درمیان کوئی حجاب نہ ہو، پردہ نہ ہو. اب یہ روشنی ہے میری طرف آ رہی ہے، اگر روشنی اور میرے درمیان کوئی پردہ حائل کر دیا جائے تو یہ روشنی مجھ تک نہیں پہنچ سکتی. لہذا کوئی آدمی اپنے ضمیر کو اتنا بے حس کر لے کہ اس کا دل ایسا ہو جائے کہ اس پر گناہوں کی پرت جم گئی ہو کالی، ظاہر ہے کہ کوئی ہدایت کا نور آئے گا اس تاریکی سے ٹکرا کر کے پھر واپس ہو جائے گا. تو گویا آدمی کے دل کے درمیان اور ہدایت کے درمیان پردہ آ گیا. ومن بیننا وبین کے حجاب، حجاب مینس ویل، پردہ، پردہ آ گیا. اس پردے کی وجہ سے آدمی ہدایت قبول نہیں کر رہا ہے. تو دل مستور ہو گئے، دلوں پر غلاف آ گیا. اگر دلوں پر غلاف آ گیا گناہوں کا اور توبہ نہیں کرتا آدمی تو اس کو ہدایت نہیں ملتی. اور دوسرے، وفی آذاننا وقرن، کانوں میں ڈانٹ دے دی جائے. کانوں میں، وفی آذاننا وقرن، دل کے اوپر غلاف، کانوں کے اندر ڈانٹ. وفی آذاننا وقرن، اور سماعت کے اوپر بھی ڈانٹ لگا دی جائے اور آنکھوں کے اوپر پردہ ڈال دیا جائے. آنکھوں کے اوپر پردہ، کانوں کے اندر ڈانٹ اور دل کے اوپر غلاف چڑھا دیا جائے تو پھر آدمی ہدایت سے محروم ہو جاتا ہے. اس لیے کہ دل ہدایت کو طلب کرتا ہے، ہدایت کو قبول کرتا ہے، ہدایت کا محل ہے، اور کان اور آنکھ معین ہے اس کے کہ ان کے ذریعے، مددگار ہے کہ ان کے ذریعے ہدایت دل تک پہنچے. جب کان کے اوپر ڈانٹ لگا دی گئی اور آنکھ کے اوپر پردہ ڈال دیا گیا اور یہ معاون تھے بات کو پہنچانے کے لیے دل تک، جب یہی بہرے ہو گئے اور اندھے ہو گئے تو دل تک بات کیسے پہنچ سکتی ہے؟ لہذا کانوں کو شنوا رکھا جائے، آنکھوں کو بینا رکھا جائے، اور دل کے اوپر جو غلاف چڑھے ہوئے ہیں گناہوں کے اور خواب غفلت کے، وہ غلاف دل سے اتار دیے جائیں، تب جا کر کے آدمی کو ہدایت ملے گی.